بسم اللہ الرحمن الرحیم چھ ستمبر یوم دفاع کے نام سے مشہور ہے یوم دفاع کا مطلب وہ دن جس دن پاکستان آرمی کے نوجوان پاک فوج کے مجاہدین نے اپنی جان پہ کھیل کے اس اسلامی ملک کی حفاظت کی ہے اس ملک کا تحفظ کیا ہے وہ چھ ستمبر انیس سو کا دن ہے اور انشاءاللہ العزیز اللہ اس دن کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا ہم چھ ستمبر انیس سو یوم دفاع کا ذکر کیوں کرتے ہیں جس قوم نے آگے بڑھنا ہو وہ ماضی کو بھولا نہیں کرتی جس قوم نے ترقی کرنی ہو وہ ماضی کے افراد کو اور اپنی قیادت کو کبھی فراموش نہیں کیا کرتی جس قوم نے اپنا مستقبل بہتر بنانا ہو وہ اس قوم کی ماضی کو بہتر بنانے والے کو کبھی نظر انداز نہیں کرتی پاک آرمی کے جوان پاک فوج کے وہ نڈر بے باک اور جذبہ ایمانی سے سرشار مجاہدین جنہوں نے چھ ستمبر کو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور پاکستان کا دفاع کیا اور کئی غازی بنے اور پاکستان کا دفاع کیا ہم آج بھی ان کی جرت ان کی بہادری کو سلام پیش کرتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز جب تک پاکستان رہے گا اور اللہ نے چاہا تو قیامت تک رہے گا ان جانباز باز اور ان ایمان کے جذبے سے سرشار مجاہدین کو یاد رکھا جائے گا ہم سب کو اس موقع پر مل کر ایک عزم کرنا چاہیے ایک عہد کرنا چاہیے کہ پاکستان کا ہر فرد اس کا تعلق مدارس سے ہو اس کا تعلق سکول کالج یونیورسٹی سے ہو اس کا تعلق سیاست کے ساتھ ہو اس کا تعلق عدالت سے ہو اس کا تعلق تجارت سے ہو اس کا تعلق دنیا کی کسی بھی تنظیم سے ہو اس کا تعلق پاکستان کے کسی شعبہ سے ہو اس کو چاہیے کہ اس موقع پر اکٹھی ہو کر ہم ایک معاہدہ کریں کہ ان شاء اللّہ ہم پاکستان کے استحکام پاکستان کی سالمیت اور پاکستان میں پائیدار امن کے لیے ہر شخص بھرپور طریقے سے محنت کرے گا کوشش کرے گا دعائیں کرے گا اور ہر وہ شخص جو ہمارے ملک کے خلاف ذین رکھتا ہو ملک کے خلاف سوچ رکھتا ہو ہمیں مل کر اس سوچ کو بدلنا ہوگا اور اپنے ملک میں ہم نے امن اور معیشت کو بہتر کر کے اسلام اور مذہب اور دین کو ترقی دے کے دنیا بھر کے شخص پر یہ باور کرنا ہے کہ پاکستان ایک اسلامی سلطنت ہے پاکستان ایک رفاہی سلطنت ہے اور پاکستان ایک مضبوط ترین ملک ہے تاکہ دنیا بھر کا سرمایہ دار اپنے سرمائے کو پاکستان میں لگائے دنیا بھر میں بسنے والا وہ شخص جس کا تعلق پاکستان سے ہے وہ پاکستان کو محفوظ ترین ملک سمجھے اور پاکستانی ہونے پر دنیا میں فخر کرے اس کے لیے ہمیں جس حد تک جانا پڑا ہمیں جانا چاہیے جس حد تک قربانی دینی پڑی قربانی دینی چاہیے ہم سب کی محنت ہونی چاہیے ہم پاکستان کو دہشت گردی سے پاکستان کو فرقہ واریت سے پاکستان کو ملاوٹ سے پاکستان کو غلیظ قسم کی سیاست سے اور پاکستان کو رشوت سے پاکستان کو سود سے پاکستان کو جھوٹ اور بد اخلاقی کی بیماریوں سے پاک اور صاف کر دیں اس کے لیے فرد بھی محنت کرے ادارے محنت کریں جماعتیں محنت کریں جامعات محنت کریں ہر شخص انفرادی اور اجتماعی طور پر محنت کرے گا تو انشاءاللہ شاء اللہ عزیز پاکستان مزید مستحکم مزید بہتر اور مزید اچھا ہوگا اور ہمیں پاکستان کے میچ کو دنیا میں بہتر سے بہتر بنانا چاہیے تاکہ دنیا کے کسی کونے میں بسنے والا وہ شخص جس کا تعلق پاکستان سے ہو اس کو پاکستانی ہونے پر فخر ہو اللہ تعالی ہم سب کو پاکستان کو مضبوط مستحکم سالم اور طاقتور ترین بنانے کے لیے اور اسلامی اور دینی ملک بنانے کے لیے بھرپور طریقے پر محنت اور کوشش کرنے کی توفیق تعاف فرمائے پاکستان زندہ باد اسلام پائندہ باد